بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں رائے محمد ایاد اس وقت عمرہ کا طواف کر رہا ہوں. ماشاءاللہ آج جمعہ کی رات ہے. ہاں ہاں ماہ رمضان کا بابرکت مہینہ ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ دیکھیں خوش نصیب لوگ کس قدر رش ہے, لوگوں کا ہجوم ہے, بھیڑ ہے. اللهم ربنا هاتك في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. من أبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا عذاب النار. یہ سامنے جی رکن یمانی ہے. یہ سامنے ہجر اسود ہے اس کا گارنر پہ. سبحان اللہ ماشاءاللہ. ابو گپا نمکے مولا ان تاگے نے جو گپا نہیں ہے نہیں ہے اسی تے تھنا نہیں ہے اس والا رہی کام بھی شو کرا تو سامنے مقام ابراہیم بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ.